أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج جس موضوع سے متعلق گفتگو ہو رہی ہے، یہ موضوع ہم طلباء کے لیے بہت ہی اہم ہے، بہت ہی مفید ہے اور بہت ہی اہم ہے، بہت ہی ذمہ داری کی بات ہے جو میں آج آپ کے سامنے کرنے جا رہا ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک انسان میں جو خوبیاں رکھی ہیں اور جس سے انسان ممتاز ہوتا ہے، وہ اس کی خوبیاں ہیں، اس کے اخلاق ہیں، اس کا اچھا کردار ہے. اخلاق کی اگر بات کرتے ہیں انسان کے لیے، تو اس کے بہت اجزاء ہیں. ایک غیر مسلم وہ بھی با اخلاق ہوتا ہے، لیکن ایک مسلمان اور اسلام نے جو اخلاق کا جو یعنی نظریہ دیا ہے، وہ بہت ہی اعلیٰ ہے. اللہ کے ساتھ ہمارے اخلاق اچھے ہوں، دین کے ساتھ ہمارے اخلاق اچھے ہوں، وغیرہ وغیرہ. یہ بہت مفصل جو ہے مطلب کی جانے والی بات ہے. ایک طالب علم کے لیے جو اخلاقی اعتبار سے جو بات ہونی چاہیے، وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو جو علم عطا کیا ہے، وہ ہمارا اپنا ہے. چاہے وہ بولنے کی صلاحیت ہو، سمجھنے کی قوت ہو، چاہے وہ تحریری کام ہو، جو ہمارا اپنا ہے وہ ہمارا اپنا ہے. اللہ تعالیٰ نے کسی کو اور صلاحیت دی ہے، وہ اس کی اپنی ہے. جس طرح سے مال ہے، ہم کسی کا مال نہیں لے سکتے. ایک آدمی کسی سے مال لیتا ہے قرض، تو اس کا مال نہیں ہے، کسی دن لوٹانا پڑے گا اس کو. حتیٰ کہ جو انسان کے پاس مال ہے اور اس کا مال نصاب کو پہنچ چکا ہے، سارے شروط ہوں، زکوٰۃ کی ادائیگی کی بات آتی ہے، تو زکوٰۃ کی جو رقم نکالی جاتی ہے، وہ خود اس کا مال نہیں ہے، وہ کسی اور کا مال ہے، وہ اس کا اپنا تصرف نہیں ہے اس میں. تو بالکل ویسے ہی یہ جو علم کا جو معاملہ آتا ہے، اس میں بہت دیانتداری کی ضرورت ہے، بہت اونچے اخلاق کی ضرورت ہے. حتیٰ کہ آپ دنیا والوں کو بھی دیکھ سکتے ہیں، آپ دنیا والوں کو بھی، چاہے وہ معاملہ میڈیا کا ہو، چاہے وہ عام کاروباری لوگوں کا ہو، سیاسی لوگوں کا ہو. کوئی کسی کی نقل کرتا ہے، کوئی کسی کی بات لیتا ہے، تو وہ ایک معیوب چیز ہے کہ بھئی یہ تو آپ کی سوچ نہیں، یہ تو آپ نے نہیں بنایا، کسی اور نے بنایا ہے، آپ نے بس اس کی نقالی کی ہے اور آپ نے اس کا حوالہ بھی نہیں دیا، آپ نے شکر ادا نہیں کیا. بہت کچھ ہے، لیکن یہ ایک معاملہ ایک عبادت کے تناظر میں دیکھا جائے گا، ایک بڑی اہم چیز ہے. تو اس سلسلے میں جو باتیں میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، نہایت اختصار کے ساتھ انشاءاللہ، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے یہود کو جس انداز میں قرآن میں اللہ نے پیش کیا ہے، خیر ان میں بہت کم ہے، شر ان میں زیادہ. اس لیے کہ حرام خوری جب آتی ہے، تو اس کے نتیجے میں بہت مفاسد آتے ہیں. بات یہ نہیں کہ یہود ایک خراب قوم ہے، اس لیے کہ بنیاد ان کی جو ہے وہ حرام خوری پر ہے، جس کی وجہ سے برے اخلاق آنا لازمی ہے. ان کے برے اخلاق کی ایک لمبی فہرست ہے. ایک حصہ اس کا یہ بھی ہے ان کی بد اخلاقی کا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ آل عمران کے بالکل اواخر میں، لا تحسبن الذین یفرحون بما اتوا ویحبون ان یحمدوا بما لم یفعلوا فلا تحسبنہم بمفازۃ من العذاب وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. اللہ تعالیٰ نے کہا رسول اللہ سے صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ لوگ جو کام کیے ہیں، جو خرچ کیے ہیں، جو کارنامے انہوں نے انجام دیے ہیں، اس پر تو ان کی تعریف کی جائے، یہ ان کو پسند ہے. لیکن ان کو یہ بھی پسند ہے کہ جو کام انہوں نے نہیں کیے ہیں، اس کا تمغہ بھی یہی حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس کا انعام بھی یہی حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہ بھی انہی کے نام پر آئے. یعنی
وَيُحِبُّونَ أَن يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا, جو انہوں نے نہیں کیا ہے چاہتے ہیں کہ اس پر بھی انہی کی تعریف ہو. ان کی صفات میں سے ہی یہ کہانی کے طور پر بات نہیں پیش کی گئی ہے. اس سے ایک مسلمان کو بحیثیت ایک مسلمان اور خصوصاً بحیثیت ایک دین کے ایک طالب علم اسے گریز کرنا چاہیے, جو ہمارا نہیں ہے اس پہ ہماری تعریف کیوں. ایک حدیث مبارکہ ہے متفق علیہ, صحیح بخاری میں کتاب النکاح اور صحیح مسلم میں کتاب اللباس والزینہ. اسماء بنت ابی بکر صدیق رضی اللہ عنہما وہ کہتی ہیں کہ ایک خاتون اللہ کے رسول کے پاس آئیں صلی اللہ علیہ وسلم اور آ کر کے کہا کہ اے اللہ کے رسول, ان لی ضرۃً, میری ایک سوکن ہے, میرا ایک معاملہ ہے میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہی ہوں, بس مجھے یہ بتائیے کہ کیا اس میں گناہ ہے, گناہ ملے گا مجھے, معاملہ کیا ہے میرا. فہل علی جناح ان تشبعت من زوجی غیر الذی یعطینی, میرا شوہر مجھے کچھ دیتا ہے اور کچھ مطلب وہ سرے سے مجھے دیا ہی نہیں رہتا ہے, لیکن جو مجھے دیا ہے وہ اس کو میں ایسے بڑا چڑھا کے پیش کروں میرے سوکن کے سامنے کہ وہ اس کا دل جلے, تاکہ پتا چلے کہ دیکھو یہ مجھے زیادہ چاہتا ہے, یا میری اپنی کوئی چیز ہوگی جسے میں پہن لوں گی, میں کر لوں گی, میں کھاؤں گی, کوئی بھی معاملہ ہو لیکن ایسے دکھاؤں گی کہ میرے شوہر نے مجھے دی ہے. غیر الذی یعطینی, کیا یہ ایسا میں کروں تو کیا میرے لیے گناہ ہے. اللہ کے رسول نے ایک جو بات بتائی وہ قاعدہ ہے, وہ ایک اصول ہے, وہ جو ہر چیز پر فٹ ہوگا. وہ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, المتشبع, کیا کہا آپ نے, المتشبع بما لم يعطى كلابس ثوب الزور, جو شخص اس کے پاس ہے ہی نہیں, یعنی ایک آدمی کے پاس کھانے کے لیے ایک لقمہ نہیں ہے, پہننے کے لیے ایک چھوٹا سا کپڑا بھی نہیں ہے, لیکن دکھاتا کیسے لوگوں کو کہ بہت سیراب ہے, بہت پیٹ بھرا ہے, بہت خوشحال ہے, وہ ایسے ہی ہیں جیسے جھوٹ کے دو کپڑے پہن رہا ہے. کیا مطلب, یعنی ایک آدمی زاہد نہیں ہے, مخلص نہیں ہے, نیک نہیں ہے, لیکن نیکوکاروں کا لباس پہنتا ہے. تو یہ کسی کے پاس کپڑے نہیں ہیں, مانگ کے کپڑے پہن رہا ہے اور لوگوں کو بتا رہا ہے کہ دیکھو میرا لباس دیکھو کتنا عمدہ ہے, میرا رہن سہن دیکھو کتنا عمدہ ہے. ایک اصول بتا دیا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم, جو علم ہمارا نہیں ہے, جو فہم ہمارا نہیں ہے اور جو تحریر ہماری نہیں ہے وہ ہماری نہیں ہے, وہ جس کی ہے اسی کی طرف وہ چیز آوت کر کے جائے گی, لوٹے گی اور اسی کا فضل ہوگا, اسی کی تعریف ہوگی. اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں بیان فرمایا, یؤتی الحکمت من یشاء ومن یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا. اللہ تعالیٰ علم, الحکمہ سے مراد امام مالک رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ العلم, یہ علم جس کو چاہتے ہیں اللہ دیتے ہیں, اور سب ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء, یہ اللہ کا فضل ہے جس کو چاہتے ہیں اللہ دیتے ہیں. تو جس کو اللہ نے فضل عطا کیا ہے اس کے فضل کو ماننا چاہیے, تسلیم کرنا چاہیے. ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح بخاری کی کتاب الجہاد والسیر کی, علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ معروف قضیہ ہیں, ان کے بارے میں لوگوں نے مشہور کر رکھا تھا کہ ان پر بھی وحی نازل ہوتی ہے, یا اللہ کے رسول کی یہ وصی ہیں, اللہ کے رسول نے ان کو وصیت کی ہے, یا ان کے پاس کچھ زائد علم ہے اللہ نے الگ سے عطا کیا آپ کو. ان سے لوگوں نے پوچھا, هل عندكم شيء من العلم, هل عندكم شيء من الوحي, هل عندكم شيء من الوحي, یہ جو وحی اللہ کے سپر نازل ہوئی اس کا کچھ خاص حصہ آپ کے پاس بھی ہے کیا. الا ما فی کتاب اللہ, جو کتاب اللہ میں ہے ہم اس کے بارے میں نہیں پوچھ رہے ہیں, الگ سے بھی وحی سے متعلق کوئی چیز آپ کے پاس ہے. علی بن ابی طالب نے کہا رضی اللہ عنہ کہ لا والذی فلق الحب وبرا النسم, اللہ تعالیٰ کی ذات کی قسم کھائی, اللہ رب العالمین کی قسم کھائی اور کہا کہ لا اعلمہ, مکمل نفی کیا آپ نے, کہا کہ الا فہمن, میرے پاس تو کچھ نہیں ہے, جو کتاب اللہ ہے نا کتاب اللہ ہی ہے بس, اور اس کے ساتھ الا فہمن, بس ایک فہم ہے, الذی یعطیہ اللہ رجلا فی القرآن, جو قرآن سے متعلق اللہ تعالیٰ کسی بندے کو فہم عطا کرتے ہیں, علم عطا کرتے ہیں, وہ قرآن مجید کو سیاق سباق سے تدبر کر کے سمجھتا ہے, استخراج کرتا ہے اصول کی روشنی میں, اس کا علم رکھتا ہے. وما فی هذه الصحیفہ, یعنی جو احادیث رسول میرے پاس موجود ہیں ایک کتابی شکل میں, دیوان کی شکل میں, وہ اور قرآن مجید تو ہے, یہ وہی ہیں اور پھر جو اللہ نے فہم عطا کیا ہے وہ, تو بندے کو اللہ تعالیٰ ایک فہم عطا کرتے ہیں, وہ ان کا ہے, وہ ان کا ہے. قرآن مجید کی آیتیں ہیں وہ اللہ کا کلام ہے,
حدیث رسول حدیث رسول ہیں, لیکن امام بخاری, امام مسلم, امام ابو داود, دیگر اصحاب علم, بعد کے اصحاب علم, دور حاضر کے اصحاب علم, ان نصوص سے جو استخراج کرتے ہیں اصول کی روشنی میں, وہ ان کا علم ہے, وہ ان کا فہم ہے. یہ اور بات ہے کہ کبھی کچھ چیزیں مشترکہ رہتی ہیں, لیکن جو چیزیں خاص ہیں کسی کی, وہ انہی کی طرف انتساب کی جائیں گی, انہی کی طرف جو وہ لوٹائی جائیں گی. تو یہ بڑی اہم چیز ہے کہ جو شریعت کا جو علم ہے, کوئی بات ہو خصوصاً شریعت کا جو علم ہے, اس معاملے میں جس کو اللہ نے جو فہم عطا کیا, جس کو جو اللہ تعالیٰ نے علم عطا کیا, جو جس نے اسلام کی نمائندگی کی اور خدمت انجام دی, اللہ نے کسی کو فضل عطا کیا, جب اس کی بات نقل کریں گے, اس کی بات کہیں گے, تو ان کا نام لے کر کے, ان کی طرف حوالہ دے کر کے, ان کی طرف انتساب کر کے, یہ جو ہم جو جس کا قول ہوتا ہے اس کی طرف انتساب کرتے ہیں, اس کے متعدد پہلو ہیں, ایک ہی پہلو نہیں ہے, اس کی مختلف صورتیں ہیں, مطلب بہت پھیلا ہوا موضوع ہے. میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں نکتے نکتے کی شکل میں. آپ دیکھیے, ایک پہلو اس کا یہ بھی ہے کہ شریعت کا جو علم ہے, آپ اگر کسی کا علم, کسی کا کوئی موقف جب آپ حوالہ نہیں دیتے ہیں, یہ بہت بری چیز ہے, حوالہ دینا چاہیے, صراحت بہت اہم چیز ہوتی ہے. اس اعتبار سے بھی کہ آپ غور کریں, امام مسلم رحمہ اللہ, ان کی جو الجامع الصحیح پر جو مقدمہ ہے, اس میں مستقل ایک باب آپ نے قائم کیا کہ باب فی ان الاسناد من الدین. جو حدیث ہوتی ہے نا, ایک متن ہوتا ہے, ایک سند, سند سند کو دین کہا انہوں نے, اندازہ لگائیے آپ. محمد ابن سیرین رحمہ اللہ نے کہا ان هذا العلم دین, یعنی یہ جو رجال ہے نا سند میں, اس کو کس کس لفظ سے تعبیر کی انہوں نے, محمد ابن سیرین نے کہا کہ دین, ان هذا العلم دین, اور کہا فانظروا عمن تاخذون دینکم, فانظروا عمن تاخذون دینکم, یعنی تتبینوا فابحثوا فاعلموا, معلوم کرنا چاہیے کہ وہ رجال کون ہیں. مجہولین سے دین نہیں لیا جائے گا, معروفین سے, مشہورین سے. تو یہ جو نسبت دینا چاہیے, معلوم ہونا چاہیے کہ کس کا قول ہے, کون ہے. مجہولین سے علم لینے کا تصور ہی نہیں ہے. تو یہ نسبت دینے کا یہ ایک معاملہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. اس سے بڑھ کر کے جو بذات آج کے ہمارے موضوع سے متعلق بات ہے, وہ یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جس کو جو علم عطا کیا ہے, جہاں سے ہم پڑھتے ہیں, جہاں سے ہم لیتے ہیں, ان کی طرف نسبت دینا ضروری ہے, بہت اہم چیز. دور حاضر میں جو مواصلات کا دور ہے, سوشل میڈیا ایک مؤثر ذریعہ ہے, یہاں کی باتیں وہاں منتقل ہوتی ہیں, دنیا بھر سے آدمی منٹوں میں باتیں معلوم کر لیتا ہے. میں نے اپنے فیس بک سے متعلق جن لوگوں سے ہمارے روابط ہیں, اس میں بہت سارے اصحاب علم بھی ہیں. بہت پہلے کی بات ہے, میں سمجھتا ہوں یعنی رمضان کے آس پاس کی, کہ ایک صاحب نے کچھ مسئلے میں لے دے ہو گئی تھی, اور پھر ایک گرفت والی بات تھی کہ بات کس کی ہے, کیا ہے, کچھ ہے. تو اس معاملے میں مجھے قول پڑھنے کو ملا. یہ اور بات ہے کہ وہ قول کی نسبت جو ہے انہوں نے دی, لیکن وہ قول کہاں ہے وہ نہیں لکھا ہوا تھا. المکتبۃ الشاملہ کی مدد سے میں نے اس قول کو دیکھا کہاں کہاں ہے. ایک کتاب ہے مواہب الجلیل, مواہب الجلیل فی شرح مختصر خلیل. یہ جو مواہب الجلیل جو کتاب ہے, ایک معروف عالم دین ہے ابو عبداللہ الحطاب الرعینی, 954 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. انہوں نے دراصل مختصر خلیل جو ہے, خلیل ایک صاحب ہیں, خلیل ابن اسحاق ابن موسیٰ الجندی, خیر الدین الزرکلی کہتے ہیں الاعلام میں, وہ عسکری جو لوگ ہوتے تھے فوجی, ان کا لباس پہنا کرتے تھے وہ, اس وجہ سے الجندی نسبت ہے ان کی طرف. تو انہوں نے فقہ پر ایک چھوٹا سا رسالہ لکھا, مالکی ہیں وہ مسلکن, اس کی شرح ہے یہ, کافی طویل شرح, 6 جلدوں میں المکتبۃ الشاملہ میں. اس کے مقدمے ہی میں یہ قول ہے, اور وہ قول بھی جو صاحب علم کی طرف منسوب ہے, جن کے حوالے سے بات کہی جاتی ہے, وہ ہیں یعنی عز الدین ابن جماعہ, عبدالعزیز ابن محمد ابن جماعہ رحمہ اللہ, معروف صاحب المنہل الروی جو ہے نا, ان کی فرزند. ان کی کتاب ہے حد سے متعلق,
उस किताब के हवाले से ये कौल है। मैं बात इसलिए बता रहा हूँ कि वो सातवीं सदी हिजरी के हैं, इब्न जमा रहमहुल्ला 767 हिजरी से वफात है उनका, लेकिन उन्होंने अपनी किताब में जिस साहब का जिस साहिब इल्म का कौल नकल किए हैं वो सुफियान इब्न सईद अथौरी, यानी कितने कितना इनकता है दरमियान में, लेकिन ये कौल उन्हीं के नाम से मंसूब है। अब कौल पर गौर कीजिएगा आप, सुफियान इब्न सईद अथौरी रहमहुल्ला कहते हैं कि इन नस्बत अलफाइदा ली, ये जो कोई फ़ायदा होता ना इल्मी एतबार से, इन नस्बत अलफाइदा, जो भी इल्मी चीज़ होती है, जो भी फायदे की चीज़ होती है, उसकी नस्बत देना किसकी तरफ, उस फायदा पहुंचाने वाले की तरफ, जिसने उसको कहा है, जिसने उसको बताया है, उस कौल को उसके कायल की तरफ मंसूब करना, नस्बत देना, उनके हवाले से बयान करना। सुफियान इब्न सईद अथौरी रहमतुल्लाह ने कहा कि इतनी बड़ी चीज़ है, इतनी बड़ी चीज़ है, कहा कि मिन सिद्क़ फिल इल्म, और शुक्री, ये इल्म सच्चाई की दलील है, शुक्रगुजार होने की दलील है। व इन सुकूत अन ज़ालिक, और अगर कोई किसी का कौल पढ़ तो लेता है लेकिन नस्बत नहीं देता है, हवाला नहीं देता है, कहा कि मिन अल किज़्ब फिल इल्म व कुफ्री, ये नाशुक्री है, झूठ है। किसी का कौल पढ़ना, किसी की बात पढ़ना, किसी की किताब से कुछ मालूम कर लेना और उसकी तरफ नस्बत तक नहीं देना, उसका हवाला नहीं देना, यह इल्म झूठ है, और हवाला देना यह इल्म सच्चाई है, सिद्क की दयानतदारी की दलील है। अब देखिए, मैं यानी गुज़िश्ता साल या उससे पहले वाले साल यानी एक मुहाजरा दिया था कि जो मुकद्दमतुल किताब पढ़ने की अहमियत और उसके फ़वाइद, उस सिलसिले में मैं आपको बताया था कि मुकद्दमात जो होते हैं किताबों के, वो पढ़ने के कितने फ़ायदे होते हैं, कितने फ़ायदे होते हैं। आप देखो अबू अब्दुल्लाह अल-क़ुर्तुबी रहमहुल्लाह, अबू अब्दुल्लाह अल-क़ुर्तुबी रहमहुल्लाह, उनकी जो तफसीर है अल-जामिअ लिअहकामिल क़ुरान, उसका मुकदमा भी बहुत तवील है, बल्कि उस मुकदमे को अलहदा तबाह किया गया है उसकी फादियत की वजह से। किताब के बिल्कुल आगाज़ में क्या लिखा मालूम उन्होंने, सुभान अल्लाह, हमारे उलमा देखे, अबू अब्दुल्लाह अल-क़ुर्तुबी रहमहुल्लाह की तफसीर को अल्लाह ने कितनी मकबूलियत अता की, कितनी मकबूलियत अता की, मराज़ में शुमार होती हैं और अहम अहम तफासिर में शुमार होती हैं। अगर कोई कहे कि भाई पाँच बड़ी अहम तफासिर लिखो तो तफसीर क़ुर्तुबी का भी नाम लिया जाता है, इतनी इतनी बेहतरीन तफसीर। उसके आगाज़ में क्या लिखा मानो आपने, कहा कि शर्ती फी हादल किताब, मेरी किताब में शर्त क्या है, यानी मैंने किस चीज़ को अपने ऊपर लाजिम किया हूँ, मैं मेरे शुरूत क्या हैं जिसे मैंने खुद को पाबंद बनाया है। कहा कि शर्त ये है, इज़ाफ़तुल अक़वाल इलाका इलैहा, यानी जो कौल मैं लिखूँगा नकल करूँगा उसकी तरफ नस्बत दे करके, वल अहादीस इला मुसन्निफ़िहा, जिस हदीस को मैं लिखूंगा उसकी जिस किताब से लिया हूं उसका हवाला दूंगा मैं, ये मेरी शर्त है। सुभान अल्लाह, फइन्नहु युकाल मिन बरकतिल इल्म अन युज़ाफ़ल क़ौल इला क़ाइली, इसलिए कि कहा जाता है कि इल्म, इल्म की बरकत ये है कि जिससे बात लेते हैं उसकी तरफ उसकी बात को नस्बत दी जाए, उस बात को उनकी तरफ हवाला किया जाए। सुभान अल्लाह, कितनी बड़ी बात, अंदाज़ा लगाइए आप। ये जो किताब देख रहे हैं आप अल-मदखल इला सुननिल कुबरा, इसमें कौल मैं आपको बताता हूं, आप गौर कीजिए। देखिए, एक बाब ही कायम किया है इमाम बैहकी रहमहुल्लाह ने, باب توقير العلم وباب توقير العالم والعلم, باب توقير العالم والعلم, बहुत ही तवील जो है ये बाब है, लेकिन इसका जो बिल्कुल आखिरी हिस्सा है, इसका जो आखिरी वाक़िया या आखिरी असर समझ लें आप, वो मेरे मौजू से मुतालिक है ख़ास तौर पर। देखिए, अब्बास इब्न मोहम्मद अद-दूरी मारूफ यहया इब्न मुईन रहमहुल्लाह के ख़ास तलामीज़ा में से हैं, 271 हिजरी सन वफात है, यहया इब्न मुईन रहमहुल्लाह के अक़वाल के नाकिल भी यही हैं। वो कहते हैं कि समीअतु अबा उबैदिन अल-क़ासिम बिन सल्लाम, अल-क़ासिम बिन सल्लाम मारूफ आलिम दीन उलमाए बसरा में से, 224 हिजरी सन वफात है इनका, मैंने इनको कहते हुए सुना कि इन्ना मिन शुक्र अल-इल्म, इन्ना मिन शुक्र अल-इल्म अन तक़ुद मअ क़ौमिन, इन्ना मिन शुक्र अल-इल्म
ان تقعد مع قوم فيذكرون شيئا ولا تحسنهم فتتعلمه منهم ثم تقعد بعد ذلك في موضع آخر فيذكرون ذلك الشيء الذي تعلمته فتقول والله ما كان عندي في هذا شيء حتى سمعت فلانا يقول كذا وكذا فتعلمته فإذا فعلت ذلك فقد شكرت العلم. يعني علم حاصل کرنے کا, حاصل کرنے پر اللہ کے شکر ادا کرنے کا مطلب کیا ہے؟ علم کا شکر گزار ہے, علم کی وجہ سے وہ اللہ کا شکر گزار بندہ ہے. کیا مطلب ہے اس کا؟ کہاں کہ آپ کسی مجلس میں بیٹھتے ہیں, علمی مجلس میں کسی کی صحبت میں رہتے ہیں اور آپ کے پاس علم نہیں ہے, آپ نے کسی سے سن لیا جو آپ کو معلوم نہیں تھا, آپ کے علم میں بات نہیں تھی, پھر ایک دوسری جگہ آپ جاتے ہیں, پھر ضرورت پڑنے پر اس بات کا آپ ذکر کرتے ہیں اور لوگوں کے سامنے یہ بھی کہتے ہیں کہ واللہ کی ما کان عندی فی ہذا شیء, آپ نے کہہ دیا, لوگ کہتے ہیں ماشاءاللہ کہاں سے ملی بات کو آپ کو, مجھے تو بالکل نہیں معلوم تھا, حتی سمعت فلانا, میں نے فلاں سے سنا تھا اس بات کو, یقول کذا وکذا فتعلمته, کسی نے کہا تو میں نے سن لیا اور مجھے یہ بات معلوم ہو گئی. فإذا فعلت ذلك فقد شكرت العلم, اگر آپ ایسا کریں گے تبھی آپ بحیثیت طالب علم شکر گزار طالب علم. کتنی بڑی بات ہے, ابو بکر خلال رحمہ اللہ سے یہ بات ثابت ہے. بن یہ سب مشترکہ چیزیں سبھی اہل علم نے بات کہی ہیں. سیر و اعلام نبلا میں معروف لغوی ابو عبد الرحمن خلیل ابن احمد الفراہیدی, معروف صاحب کتاب العین خلیل ابن احمد الفراہیدی, ان کا یہ جو قول تھا یہ نیٹ پر موجود ہے, گوگل وغیرہ سے آپ دیکھ لے سکتے ہیں, وہیں سے میں نے بھی لیا ہے. پھر سیر عالم نبلا کا حوالہ تھا تو میرے پاس موجود ہے سیر عالم نبلا, الحمدللہ میں نے پھر وہیں سے نقل کیا بالضبط جو قول ہے. امام ذہبی رحمہ اللہ نے یہ جو قول ہے خلیل ابن احمد الفراہیدی کا ایوب ابن المتوکل کے حوالے سے نقل کیا ہے. اب قول کیا ہے وہ دیکھیے. خلیل ابن احمد الفراہیدی رحمہ اللہ سے متعلق کہا جاتا ہے کہ خلیل ابن احمد الفراہیدی رحمہ اللہ 170 ہجری سنہ وفات ہے, خالص عربی النسل, عمان کے ہیں, کہ جی اذا افاد انسانا, ان کے بارے میں کہا جاتا ہے اذا افاد انسانا شیئا, جب یہ کسی کو فائدہ پہنچاتے ہیں, لم یری انہ افادہ, کسی کو بتاتے نہیں تھے کہ میں نے پڑھایا ہے ان کو, میں نے فائدہ پہنچایا ان کو, وہ میرے طالب علم ہیں, انہوں نے مجھ سے استفادہ کیا ہے, نہیں کہتے تھے ایسے. لیکن وَإِذَا استفاد من احد شيئا, جب کسی سے فائدہ اٹھا لیتے, اراہ انہ استفاد منہ, وہ کہتے تھے کہ میں نے ان سے فائدہ اٹھایا ہے, یہ جو نقطہ ہے نا میرا نہیں, میں نے ان سے لیا ہے. لیکن اپنے طلبہ کے بارے میں نہیں کہتے تھے کہ وہ مجھ سے پڑھے, وہ مجھ سے فائدہ اٹھائے, انہوں نے مجھ سے پوچھا ہے, انہوں نے مجھ سے لیا ہے. بہت بڑی بات, بہت بڑی بات, سبحان اللہ. امام ذہبی رحمہ اللہ, ابو عبداللہ الذہبی رحمہ اللہ, اس قول کو نقل کرنے کے بعد نیچے لکھا کہ قلت, آپ نے تالی چڑھائی اس پر, کہا کہ وصار طوائف زماننا بالعکس, ہمارے دور میں الٹا ہو گیا معاملہ, ہم کسی سے فائدہ لیتے ہیں تو بولتے ہی نہیں ہیں, ہم سے کوئی فائدہ اٹھا لیتا تو ہم بولتے ہیں کہ وہ صاحب انہوں نے تو مجھ سے لیا ہے, وہ بھائی تو مجھ سے حاصل کی ہیں, انہوں نے تو میرے سے پڑھا ہے, میرا طالب علم ہے وہ. دیکھیے کتنا بدل گیا معاملہ. امام ذہبی اگر اس دور میں بات کہتے ہیں تو میرے اور آپ کے دور کے لیے کتنی بڑی بات ہے. اب ہم کیا کہیں گے بتائیے. امام ذہبی رحمہ اللہ کی جو کتاب ہے سیر عالم نبلا, اس میں یہ قول موجود ہے, لیکن یہ قول جو ہے مطلب میں بہت پہلے پڑھا تھا. کہاں پڑھا تھا بتائیں آپ کو؟ ایک کتاب ہے عبد الفتاح ابو غدہ رحمہ اللہ کی, شیخ عبد الفتاح ابو غدہ رحمہ اللہ کی, معروف عالم دین اشعری ہیں, وہ صفحات من صبر العلماء, وہ جو کتاب ہے اس کی حاشی میں بات لکھی گئی ہے ایک جگہ پر, بالکل تقریباً درمیان میں, بہت پہلے پڑھا تھا یہ قول کہ انہوں نے حاشی میں لکھا تھا, غالباً انہوں نے نہیں لکھا تھا, ان کے فرزند کا حاشیہ ہے وہ, غالباً ان کے فرزند کا حاشیہ ہے. بات کیا ہے اس میں کہ انہوں نے جو حوالہ دیا تھا سیر عالم نبلا کے حوالے سے, ایک صاحب ہیں رزق اللہ تمیمی معروف, امام ذہبی نے کہا ان کے بارے میں رئیس الحنابلہ فی زمانی, 428 ہجری سنہ وفات ہے ان کا, انہوں نے کہا, وہ لوگوں سے کہا کرتے تھے کہ یقبح بکم,
تستفیدون منا وتذکرون فلا تترحموا علینا. یہ قول بہت قدیم قول ہے جو میں پڑھا تھا, لیکن میں اس سے جو بات کہنا چاہ رہا ہوں وہ اصل چیز ہے. وہ کہتے تھے کہ بھئی تمہارا برا ہو, ہم سے پڑھتے ہو, ہم سے استفادہ کرتے ہو, اور جب جب ہمارا ذکر آتا ہے ہمارے لیے دعا بھی نہیں کرتے آپ, یعنی حفظہ اللہ, رحمہ اللہ, عافاہ اللہ, دعا بھی نہیں کرتے, کیسے لوگ ہیں آپ؟ میں اس قول کو رکھ کے کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہمارے بزرگوں میں جب یہ گرمی تھی کہ ہم سے پڑھتے ہو اور ہمارے لیے دعا تک نہیں کرتے, اس میں ان کو ایک الجھن والی بات تھی, تو ان سے پڑھ کر کے اس علم کو ان کی طرف نسبت نہیں دینے میں کیا بات ہو گئی, اندازہ لگائیے. صرف دعا نہیں کرنے پر یہ بات ہے, ان کی طرف نسبت ہی نہیں دیں گے تو کیا بات ہو گئی, اندازہ لگائیے آپ. غور کریں ہم اس بات کو. میں ایک دلچسپ بات بتاتا ہوں اس موضوع سے متعلق. دیکھیں ایک اور تنوع, ایک اور نوعیت. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ منہاج السنہ النبویہ جو ان کی کتاب ہے, اس میں ایک فصل آپ نے جو بہت فصول ہیں اس میں, جو اس کے ایک ایک شبہ کو لے کر کے ابن مطہر کا جو انہوں نے جواب دیا تھا, اس میں ایک بات یہ بھی تھی کہ ابن مطہر نے کہہ دیا کہ الحشویہ, یہ الحشویہ جو ہے جیسے آج وہابی اور کچھ کچھ نام دیتے ہیں نا سلفی حضرات کو, یہ قدیم بہتان ہے الحشویہ وغیرہ, یہ کیا کہتے تھے کہ یہ لوگ جو ہے اللہ رب العالمین کے لیے جسم کہتے ہیں, کہ اللہ کے لیے جسم ہے, نعوذ باللہ. انتساب کس کی طرف کیا انہوں نے؟ علماء اہل السنہ کی طرف, کہ علماء اہل السنہ کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کے لیے جسم ہے, اللہ تعالیٰ مسافہ کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کو دنیا میں دیکھ سکتے ہیں, وغیرہ وغیرہ وغیرہ. بہت طویل گفتگو ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ جو ہے اس اعتراض کا, اس شبہ کا متعدد پہلو سے جواب دیا ہے. ایک پہلو یہ اختیار کیا آپ نے کہ بھائی یہ قول ہمارا نہیں, یہ قول آپ کا اپنا ہے, امامیہ کا ہے. ذرا مراجعہ کریں آپ, پڑھیں آپ اپنے فرقوں کو, ایسے کہا ابن تیمیہ نے رحمہ اللہ, ذرا مراجعہ کر لیں, یہ قول آپ کا اپنا ہے. اور بہت سیر حاصل گفتگو کی, یہ قول ان کا ہے, ان کی کتابوں سے بھی, اور پھر سبھی کتابوں سے آپ نے حوالہ دیا, یہ قول آپ کا اپنا ہے. اور دوسرا پہلو آپ نے یہ اختیار کیا جواب دینے میں کہ جہاں تک مسئلہ علماء اہل السنہ کا ہے, امام ابو حنیفہ, امام مالک, امام شافعی, امام احمد بن حنبل اور دیگر اصحاب علم کے آپ نے نام لی اور کہا کہ معروف ہے, ہمارا معاملہ ایسا نہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے جسم کبھی نہیں کہتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے لیے اس بات کے لیے, نفی کے لیے جو نص سے بات ہے وہی بات ثابت کرتے ہیں, وہی بات بتاتے ہیں, نفی میں بھی وہی بات ہے جو ثابت شدہ ہے. پھر ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بات جو بات لکھی جو میرے موضوع سے متعلق بات ہوئی, ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ من ارادہ, یہ قول قابل غور ہے, من ارادہ ان ينقل مقالة عن طائفة فليسمي الناقل, فليسمي الناقل. ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ جو شخص کسی جماعت کا نام لے کر کے ان کا نظریہ پیش کرتا ہے ان کے نام پر, اس کو چاہیے کہ اس کا حوالہ دے, اس کا حوالہ دے. من اراد ان ينقل مقالة عن طائفة, جو شخص کسی مکتب فکر کا, کسی کا موقف بیان کرتا ہے, اس کو چاہیے کہ ان کا نام لے کہ کس سے آپ نے نقل کیا ہے, کہاں سے آپ نے لیا ہے, وہ کتاب کون سی ہے, وہ عالم دین کون ہے. فلیسمی القائل والناقل, قائل کون, ناقل کون, کہاں سے بات پیش کریں. وإلا کیا کہا ابن تیمیہ نے, وإلا فکل احد یقدر علی الکذب, ورنہ جھوٹ بولنے پر تو ہر کوئی قادر ہے, کوئی بھی جھوٹ بول لے سکتا ہے. آپ میں اتنا وزن ہے تو آپ حوالہ دیجئے اس کا, آپ کہہ رہے ہیں کہ اہل السنہ اسے کہتے ہیں, کس کتاب سے, ایک ایک کتاب کا حوالہ دیجئے آپ, ایک عالم دین کا قول بتائیے آپ, ورنہ جھوٹ تو کوئی بھی بول سکتا ہے, آپ اکیلے نہیں دنیا میں, کوئی بھی جھوٹ بول سکتا ہے. علمی دنیا میں بات کرنا تو اس انداز سے بات کریں. یہ بات آپ نے کہی ابن تیمیہ رحمہ اللہ. ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی عظیم المرتبہ تلمیذ رشید حافظ ابن القیم رحمہ اللہ, انہوں نے جو قرآن مجید کی تفسیر کی متعدد آیتوں کی, بدائع الفوائد المکتبۃ الشاملہ میں موجود ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں بدائع الفوائد. یہ قول بھی فیس بک سے ملا تھا بہت پہلے, اور بدائع الفوائد کے حوالے سے ہی, اور میرے پاس کتاب المکتبۃ الشاملہ میں, میرے پاس مطلب جس کے پاس بھی المکتبۃ الشاملہ ہوگا وہ کتاب رہے گی, پی ڈی ایف شکل میں بھی ہے, لیکن غور طلب بات ہے اس پہ غور کیجیے. ابن قیم رحمہ اللہ سورۃ الکافرون جو تفسیر کی ہے, آپ حقیقت میں پڑھ کے دیکھیں کہ آپ سبحان اللہ تعجب کریں گے, یعنی اس قدر عجیب معلومات ہیں اس کے اندر.
اس قدر عجیب نکات ہیں اس میں. خود ابن القیم اس سے متاثر تھے. ابن القیم رحمہ اللہ نے جب اس سورے کی تفسیر کو ختم کیا تو آپ نے کہا کہ اس میں جو معانی ہے، اس میں جو نظم ہے، اس میں جو گہرائی ہے، اس میں جو تنوع ہے، اس میں جو غیر معمولی عجیب جو معلومات ہیں، کہا کہ یہ سب اللہ کی طرف سے مجھے دی گئی ہیں. کہا کہ میں کہیں سے نقل نہیں کیا ہوں. کہا کہ من غیر استعانت بتفسیر، میں کسی تفسیر سے نہیں لیا ہوں میں. ولا تتبع لهذه الكلمات من مضان توجد فی، یا اس میں جو معانی ہیں، اس کی جو مزان ہیں، مزان سے مراد کہاں کہاں یہ لی جا سکتی ہیں، سب جگہ تتبع کر کے دیکھ لیں کہیں سے میں نے نہیں لیا ہے یہ. بل ہی من استملاء علمہ اللہ من فضلہ و کرمہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا فضل ہے، اس کا کرم، اس کا انعام ہے جو مجھے یہ ساری معلومات ملی ہیں، میں کہیں سے نقل نہیں کیا ہوں میں. اس کے بعد ابن القیم نے کیا کہا معلوم ہے آپ کو؟ رحمہ اللہ، ابن القیم کہتے ہیں واللہ واللہ یعلم انی لو وجدتها فی کتاب لاضفتها الی قائلها، اللہ جانتا ہے ان معلومات کو اگر میں کسی کتاب سے نقل کیا رہوں، میں کہیں سے پڑھا ہوتا تو میں ضرور اس کی طرف حوالہ دیا ہوتا. اللہ جانتا ہے یعنی میرے اندر کیا صفت ہے. اور پھر یہ معلومات اتنی قوی ہیں، اتنی عمدہ ہیں، کہیں سے نقل کیا ہوتا میں تو صرف نقل نہیں کیا ہوتا بلکہ حوالہ نہیں دیا ہوتا میں، بلکہ ولا بالغت فی استحسانها، اس کے حسن میں مبالغہ کرتا میں. کیا عجیب معلومات ہیں، کیا عمدہ معلومات ہیں. لیکن نہیں، بات ایسی نہیں، یہ میری معلومات ہیں، اللہ نے مجھے عطا کی اپنے فضل و کرم سے. سبحان اللہ، اندازہ لگائیے آپ. ہمارا اپنا ہے، ڈنگے کی چوٹ پہ کہیے آپ، اللہ نے مجھے نقطہ عطا کیا، یہ فہم اللہ نے مجھے عطا کیا. جیسے کہ علی بن ابی طالب نے کہا رضی اللہ عنہ، آپ کا اپنا ہے، آپ کی اپنی محنت ہے، آپ ڈٹ کے کہیے آپ. اور اس دور میں اور اچھے سے ڈٹ کے کہہ سکتے ہیں، نٹ کا دور ہے، چوری یوں پکڑی جاتی ہے، بالکل آسانی سے پکڑی جاتی ہے، اس کی گفتگو سے، اس کے بولنے سے، اس کے لکھنے سے، اس کے سب سب چیزوں سے پکڑی جاتی ہے. حتیٰ کہ تمہیدی کلمات میں جو شروع کے ایک ایک سطر ہوتی ہے وہ بھی پکڑی جاتی ہے آپ کے ایک ایک دوسروں کی. مطلب کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ اگر ہمارا اپنا ہے تو ڈنگے کی چوٹ پہ گئے، یہ ہماری اپنی بات ہے جو اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے، لیکن جو ہماری نہیں ہے وہ ہماری نہیں ہے. مجھے ایک بات یہ بھی سمجھ میں آئی، سبحان اللہ، کہ امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنے الجامع الصحیح کی کتاب العلم میں ایک عنوان، ایک باب قائم کی ہیں کہ باب الحیاء فی العلم، الحیاء فی العلم، علم میں جو علم حاصل کرنے میں جو حیا معنی ہوتی ہے وہ مطلوب نہیں ہے، وہ مطلوب نہیں ہے. جو آثار آپ لائے ہیں، جو احادیث آپ لائے ہیں، یہی بتانے کے لیے کہ علم میں حیا نہیں ہونی چاہیے. لیکن اس پر معلق جو روایت لائے ہیں آپ تعلیقاً، امام مجاہد کا جو قول آپ نے نقل کیا ہے، امام مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں لا يتعلم العلم، وہ شخص علم حاصل نہیں کر سکتا، مستحین ولا مستکبرون، جو شرما شرما کے رہ جاتا ہے، حیا کے نام پر پیچھے رہ جاتا ہے، اور پھر وہ شخص جو تکبر کرتا ہے. جیسے آج کے دور میں ہم بہت سارے لوگوں کو دیکھتے ہیں حیا کی وجہ سے بھی مجلس میں نہیں بیٹھتے، میری عمر ہو گئی اور میں مجھے جواب پوچھیں گے تو کیا ہوگا وغیرہ وغیرہ، اور کچھ لوگ نیٹ سے پڑھنا چاہتے ہیں، انہی کا محاضرہ سنیں گے نیٹ پہ، لیکن مجلس میں نہیں بیٹھیں گے، ایک عالم کے سامنے نہیں بیٹھیں گے، سب کے ساتھ ایک صف میں نہیں بیٹھیں گے، نیٹ سے لیں گے کسی کے نام پر، اور اس سے بھی بڑا جرم ہے کہ حوالہ بھی نہیں دیں گے اور لوگوں میں یوں ہی بتائیں گے، الا یہ کہ جہاں نقد کرنے کی بات آئے. لیکن جو ہے مطلب نیٹ سے سنیں گے، نیٹ سے پڑھیں گے، عالم کے سامنے بیٹھ کر کے نہیں، استاذ کے سامنے بیٹھ کر کے نہیں، کب رہی. میں یہ بات کیوں بتا رہا ہوں یہاں پہ، یہ جو معلق قول ہے، ابن حجر رحمہ اللہ کہتے ہیں فتح الباری میں، تغلیق التعلیق میں بھی لکھا ہے آپ نے، لیکن میں فتح الباری سے نقل کر رہا ہوں. ابن حجر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ امام مجاہد رحمہ اللہ کا یہ معلق قول حلیۃ الاولیاء میں ابو نعیم الاصبہانی رحمہ اللہ نے اپنی سند سے لے کر کے آئے ہیں. علی بن المدینی رحمہ اللہ، وہ سفیان ابن عیینہ سے، علماء مکہ میں سے ہیں وہ، اور وہ منصور ابن المعتمر 132 سنہ وفات ہے، علماء کوفہ میں سے، معروف بہت عظیم عالم دین، اور وہ امام مجاہد سے نقل کیا اس قول کو. اور علی بن المدینی کا جو میں نے حوالہ دیا ہے، ابو نعیم الاصبہانی رحمہ اللہ 430 سنہ وفات ہے، اپنے سند سے وہ قول نقل کی ہیں، قول ثابت شدہ ہے، بلکہ ابن حجر نے یہاں تک کہا کہ یہ جو ہی امام بخاری کی شرط پر صحیح ہے، ایسے کہا ابن حجر نے رحمہ اللہ. میں جو کہنا چاہ رہا ہوں میرے موضوع سے متعلق، امام مجاہد نے کہا کہ مستکبر،
لا يتعلم العلم مستكبر, متکبر انسان, مغرور انسان علم حاصل نہیں کر سکتا, اس کے علم میں برکت نہیں آئے گی. ایک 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 مغرور ہونے کا ایک تقاضا, ایک ایک معاملہ یہ بھی ہے کہ وہ کسی سے علم لے, کسی سے پڑھے, کسی کتاب سے, کسی سے سنے اور لوگوں میں بتاتے وقت حوالہ نہ دے. مغرور ہے وہ, متکبر ہے وہ, کیوں نہیں بتاتا ہے وہ, متکبر ہے, بتانا چاہیے اس کو. آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, آپ علماء نے سخت سخت تنبیہ کی ہے اس معاملے کو لے کر. آپ علوم الحدیث پڑھتے ہیں, آپ کو معلوم ہونا چاہیے سریقۃ الحدیث, معلوم ہے آپ کو سریقۃ الحدیث؟ سریقۃ الحدیث اس کا ہم اردو میں ترجمہ آسانی سے نہیں کر سکتے, کہ اصطلاح ہے, اس کو اس گہرائی سے جا کے سمجھنا پڑے گا. اس کی تعریف جو محدثین کے پاس ہے, اس کی جو مثالیں محدثین دیتے ہیں, ایک مثال میں آپ کو دیتا ہوں بس سمجھانے کے لیے. مثلا مان لیجیے کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما, ان کے تلامذہ میں سے ایک ان کے فرزند ہیں سالم, ایک ان کے تلمیذ خاص ہیں نافع رحمہ اللہ. ایک حدیث ہے جو نافع سے بہت مشہور ہے, نافع سے مشہور ہے, نافع عن ابن عمر, لیکن اس کو کوئی پیش کرتا ہے سالم کا نام لے کر کے, کیونکہ سالم نے بھی بکثرت روایت کی عبداللہ بن عمر سے, فرزند ہیں ان کے اور تلمیذ بھی ہیں ان کے, تاکہ لوگوں میں خرابت ایک طرح سے لوگوں میں, مطلب یہ بھی لگے ان سے بھی روایت ہے ان کی, یہ بھی ایک سریقۃ الحدیث کی ایک نوعیت ہے. یہ ایک نوعیت یہ بھی ہو سکتی ہے, جیسے ایک محدث کی کتاب ہاتھ لگ جائے اور ان سے سننے سے پہلے پہلے ہی اس کتاب سے لوگوں کو روایتیں بیان کرنا شروع کر دے اور یہ بتائے کہ گویا کہ میں نے ان سے گویا کہ لے کر آیا ہوں میں اجازہ, اور جو ہے جو بھی اس کی شکلیں ہو سکتی ہیں, المناولہ وہ بھی ایک شکل ہے. تو یہ جو ہے یہ سریقۃ الحدیث, اور اس میں اور بھی شکلیں ہیں جو وزائین ہوتے ہیں اس سے اخف ہے ان کا مسئلہ, لیکن اس میں بھی بڑی خطورت ہے. کہنے کا مقصود یہ ہے کہ محدثین میں شروع دن سے ہی یہ چیز معیوب ہے. ابن حجر رحمہ اللہ, ان کے تلمیذ خاص حافظ سخاوی رحمہ اللہ, ان کی زندگی پر جو انہوں نے کتاب لکھی, میں اس سے پہلے بھی آپ کو کہا ہوں الجواہر والدرر فی ترجمۃ شیخ الاسلام ابن حجر, 3 جلدوں میں بہت ہی مفید کتاب. اس میں اتنی نایاب باتیں ہیں, اتنی نادر باتیں ہیں جو کہیں اور پڑھنے کو نہیں ملتی ہیں. بات صرف ابن حجر کی زندگی کی میں بات نہیں کر رہا ہوں, علوم الحدیث سے متعلق اور جو اس دور سے متعلق یا جو ہے یعنی بہت بہت ساری باتیں, بہت ساری باتیں ہیں اس میں. انہوں نے دوسری جلد دیکھے آپ, میرے پاس پی ڈی ایف شکل میں موجود ہے. ابن حجر رحمہ اللہ کا انہوں نے درد بھی بتایا ہے کہ ابن حجر رحمہ اللہ اپنی زندگی میں کئی بار یہ بات کہہ چکے ہیں کہ میری یہ کتاب, میری یہ معلومات, میرا وہ رسالہ انہوں نے اپنے نام منسوب کر لیا وغیرہ وغیرہ ایسے. سبحان اللہ, شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ کی کتابیں آج تقریباً چھپ چکی ہیں اور چھپ چکی ہیں اور تقریباً ہمارے پاس آ چکی ہیں. آپ تقریباً بڑے بڑے مکتبوں میں جا کے شیخ البانی کی کتابوں کو دیکھ لے سکتے ہیں. جس کے پاس المکتبۃ الشاملہ ہے اس میں شیخ البانی کی پوری کتابیں دیکھ لے سکتے ہیں. جس کے پاس پی ڈی ایف کا جو ذخیرہ ہے اس میں شیخ البانی کی کتابوں کا مجموعہ آپ دیکھ لے سکتے ہیں. شیخ البانی کی کتابوں کے جو مقدمات ہیں اس میں اور جو ضمناً جو درمیان میں آپ لکھتے ہیں, کتنے لوگوں پر آپ نے رد کیا. آپ نے صحیح الکلیم الطیب جو ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی کتاب پر جو آپ نے تخریج کیا, آپ نے اس کا مقدمہ پڑھ کر کے دیکھے. میں کل رات میں پڑھ رہا تھا, سبحان اللہ, یعنی اتنی باتیں آپ نے لکھی ہیں کہ سریقۃ العلم سے متعلق, کہ لوگ کیسے یعنی پوری تحقیقات چوری کر لیتے ہیں اور اپنے نام پر منسوب کر لیتے ہیں. کتنی جگہ پر لکھا شیخ البانی نے. صحیح و ترغیب و ترہیب کا مقدمہ پڑھ کے دیکھے آپ, کتنے لوگوں کو آپ نے جو ہے مطلب لپیٹ ملا شیخ البانی نے رحمہ اللہ, کتنے مطلب کتنا دکھ ہوتا ہے اس میں. مولانا ارشاد الحق اثری ہمارے پڑوسی ملک کے عظیم المرتبہ عالم دین, انہوں نے مسند ابی یعلا کی تحقیق کی, ان کے جیتے جی ابھی بھی باحیات ہیں, متعہ اللہ بالصحہ والعافیہ, ابھی بھی باحیات ہیں. اور ان کی زندگی میں ان کی کتاب جو مسند ابی یعلا کی تحقیق کی انہوں نے کسی اور نام سے بیروت سے چھپی. ان کی زندگی میں انہوں نے سبحان اللہ, اب اندازہ لگائیے آپ کتنی ڈھٹائی ہے, کتنی بے شرمی ہے لوگوں میں, نصر اللہ السلامہ. بہرحال اس دور کے ایک عظیم عالم دین ہیں شیخ بکر بن عبداللہ ابو زید, عالم اسلام کے بڑے عالم دین, عامۃ الناس نہیں جانتے ہیں. شیخ ابن باز شیخ البانی کو جانتے ہیں, تقریباً ان کے ہم پلہ عالم دین ہیں. میں بتانے کے لیے بتا رہا ہوں آپ کو, یہ ان کی کئی کتابیں ہیں, ادیب و اہل سنہ والجماعہ, ابن القیم الصغیر ان کی کتاب ہے, حلیۃ طالب علم, ان کے استاذ محترم شیخ محمد ابن صالح ابن عثیمین رحمہ اللہ نے اس کی شرح کی,
الامان العلمیہ اس موضوع کے تحت اٹھا کے دیکھیں آپ. شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے اس کی شرح کرتے ہوئے لکھا کہ وَمِنْ أَهَمِّ مَا يَكُونُ فِي طَالِبِ الْعِلْمِ أَن يَكُونَ أَمِينًا. طالب علم کے لئے ضروری ہے کہ وہ امین ہو. کس میں؟ امیناً فی علمی، امیناً فی نقلی، امیناً فی النقل، امیناً فی العلم، امیناً فی الوصف. اَن يَكُونَ أَمِينًا اِذَا وَصَف. جب کسی چیز کو بیان کرے، کہیں سے نقل کرے، تو اتنا نہ نقل کرے جتنی اپنی ضرورت ہے، جتنا اپنا موقف ہے، بقیہ نقل نہ کرے، ہرگز نہیں، پوری بات نقل کریں. پھر آپ میں علمی جرات ہے، آپ رد کیجئے آپ بقیہ بات کا، لیکن پوری بات نقل کریں، آپ پوری دلیل نقل کریں. اور علمی امانت ہونی چاہیے، لا یزید ولا ینقص. یہ ابن عثیمین کا قول ہے رحمہ اللہ، اس لئے کہ یہ تدلیس ہے کہا ابن عثیمین رحمہ اللہ. آپ جانتے ہیں ابن عثیمین نے کیا کہا رحمہ اللہ؟ اگر کسی میں ایسی بات ہو، عدم الامانہ ہو، امانت داری نہیں، خیانت ہے اس میں، کہا کہ اَن يَكُونَ الْإِنسَانُ فَاسِقًا، يَجِبُ اَن يَكُونَ الْإِنسَانُ فَاسِقًا. فاسق آدمی ہے وہ، کہا ہو فاسق آدمی ہے وہ، اور ایسے آدمی کی خبر نہیں لی جانی چاہیے، کہا ابن عثیمین رحمہ اللہ نے. اور اس کی بات بھی نقل نہیں کرنی چاہیے، اس کی بات نہیں نقل کرنی چاہیے. وَلَا يُنْقَلْ قَوْلُهُ لِأَنَّهُ تَدْلِيس ہے، یہ بات نقل نہیں کرنی چاہیے. ابن عثیمین کی بات آپ مراجعہ کر لیں، دیکھ لیں، کافی طویل بات ہے، میں نے بس جزئی طور پر کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی، ان کی اقتباس کافی طویل ہے. کہنے کا مقصود یہ کہ طالب علم کو امین ہونا چاہیے. آخری میں ایک بات یہ آپ کو کہہ دوں میں، کہ جو ہم کتابوں کا حوالہ دیتے ہیں، قدیم زمانے میں اس دور میں کافی فرق ہے. قدیم زمانے کے جو علماء ہیں وہ مقدمے میں لکھ دیتے تھے کہ ہم کن کتابوں سے استفادہ کر رہے ہیں. جیسے ابو الحجاج المزی کو لے لیجیے آپ رحمہ اللہ، تہذیب الکمال فی اسماء الرجال کے مقدمے میں لکھ دیا انہوں نے، کتاب الجری و تعدیل ابن ابی حاتم الرازی کی، اور تاریخ الکبیر امام بخاری کی رحمہ اللہ. انہوں نے جن کتابوں کے تقریباً 7-8 کتابوں کا حوالہ دیا انہوں نے کہ ہم نے ان کتابوں سے استفادہ کیا ہے. قول بالضبط کبھی ہوتا ہے، کبھی کچھ آگے پیچھے رہتا ہے، لیکن ہمارے پاس کتابوں کی فہرست ہے، ہم مراجعہ کر لیں، ہم دیکھ لیں. لیکن بیشتر علماء پڑھ لیتے ہیں، قدیم علماء کی بات کر رہا ہوں، اور جب لکھتے ہیں تو نہایت امانت داری سے لکھتے ہیں، بات کس کی ہے، لیکن قول ہو بہو ایسا نہیں ہوتا ہے. مثال کے طور پر ابن حجر کو دیکھ لیں آپ رحمہ اللہ، فتح الباری میں وہ کہتے ہیں قال الکرمانی، قال ابن بطال، دونوں کی شرحیں المکتبۃ الشاملہ میں موجود ہیں، الفاظ ڈال کے دیکھ لیں، ملتی ہی نہیں باتیں. وہ بات یہ کہ بات صحیح ہے، لیکن بالذات وہی لفظ حرفن حرفن وہ بات نہیں ملے گی آپ کو. اللہ جزائے خیر دے شیخ مشہور حسن حفظہ اللہ کو، اور شیخ ابو حذیفہ رائد بن صبری، دونوں نے مل کر کے جو کیا کتاب ہے وہ، موجم المصنفات الواردہ فی فتح الباری، اس میں جو انہوں نے ترتیب دی 1430 کتابوں کی انہوں نے فہرست تیار کی. ابن کثیر کی تفسیر دیکھ لیجیے آپ رحمہ اللہ، اس کی موارد، کن کتابوں سے آپ نے استفادہ کیا، لغا میں، تفسیر میں، فقہ میں، حدیث میں، ایک دو جلدوں میں اندازہ لگائیے آپ. تو قدیم زمانے کا انداز حوالہ دینے کا الگ ہے، اس زمانے میں حوالہ دینے کا انداز الگ ہے. آج آپ کو لکھنا پڑے گا قول کیا ہے ان کا، ہو بہو اور واوین کی شکل میں، جلد نمبر، صفحہ نمبر، کس سن کی طباعت ہے، اس کے محقق کون ہیں، سب لکھنا پڑے گا. شیخ البانی رحمہ اللہ نے صحیح و ترغیب و ترہیب اس کے مقدمے میں آپ نے ایک صاحب پر رد کرتے ہوئے لکھا کہ میری کتابوں سے استفادہ کر کے حوالہ ہی نہیں دیا ہے، اور کبھی کبھار حوالہ دیا ہے صرف اتنا لکھ دیا ہے کہ صحیحہ، واوین میں بھی نہیں، صرف صحیحہ. پھر صحیح ہے کیا، یہ کس کی کتاب ہے صحیحہ، صحیحہ کی کون سی جلد، حدیث نمبر کیا ہے، مصنف کون ہے اس کے، کچھ نہیں، بس صحیحہ، واوین میں بھی نہیں، قوسین میں ویسے بھی نہیں، صرف صحیحہ. کہا کہ شیخ البانی نے جو آگے بات کہی وہ بتانا چاہ رہا ہوں میں آپ کو، کہا کہ دور جدید کا جو انداز ہے وہ بھی اختیار نہیں کیا انہوں نے، ایسا کہا شیخ البانی نے، حوالہ دینے کا جو انداز ہے وہ بھی نہیں اختیار کیا انہوں نے. یہ اختیار کرنا چاہیے طالب علم کے لیے، علمی اعتبار سے اس دور میں جب ہم وسائل بہت ہیں، پھر بھی اس بات سے گریز کرنا چاہیے کہ قیل یقال. قدیم علماء کے لیے بہت جشتا تھا وہ، آج ہمارے پاس تقریبا المکتبۃ الشاملہ موجود ہے، گوگل موجود ہے ہمارے پاس، استفادہ کیا جا سکتا ہے، وہ قول لیا جا سکتا ہے، اور محنت کر کے اصل کتاب کی طرح ہم پہنچ کر کے یعنی اس صاحب کا فضل لوگوں میں بتا سکتے ہیں. آسانی ہے اس دور میں،
وہ نقیل اور یقال سے کسی کے لیے گنجائش ہے, کوئی کھیل سکتا ہے. یہ بات ہمیں معلوم ہونی چاہیے. آج ہم سوشل میڈیا میں دیکھتے ہیں بہت سارے علمی اقوال ہوتے ہیں, نقل کیے جاتے رہتے ہیں, نام ہی نہیں رہتا اس میں. آج ہم البقتہ بدر شاملہ کی مدد سے یا گوگل کی مدد سے وہ ڈالتے ہیں تو کسی بڑے عالم دین کا قول نکل کے آتا ہے. اللہ جزائے خیر دے شیخ عبد الرحمن ابن یحیٰ المعلمی کو رحمہ اللہ. ان کا جو مجموعہ ہے نا ہمارے پاس مجموعہ, اس کی پہلی جلد پڑھا کے دیکھیں آپ. انہوں نے ایک بات یہ لکھی ہے کہ جو قول بغیر انتساب کے گردش کرتے رہتا ہے اس قول کی حیثیت کیا ہے معلوم؟ کہا کہ کل لقیتہ, کہا کہ وہ لقیتہ ہے, وہ گم شدہ کوئی چیز ہے. کالطفل المنبوذ, جیسے کوئی بچہ چھوڑ دیا گیا ہے نہیں, لا یعرف ابوہ من المنتسبین, اس کا باپ کون ہی نہیں معلوم ہے, چھوڑ دیا گیا بچہ اسی. کہا کہ قول بھی ایسی ہے, نسبت ہی نہیں معلوم کس کی طرف. کہا کہ اللہ نے ہمیں فضل عطا کیا کہ ہمارے پاس آسانی تھے, اس تناظر میں کہا انہوں نے عبد الرحمن بن یحیٰ المعلمی نے رحمہ اللہ. خلاصہ کلام یہ کہ ہم جو پڑھتے ہیں, جہاں سے لیتے ہیں, تقریر کرتے ہیں, درس دیتے ہیں, جمعہ کا خطبہ دیتے ہیں, کسی کو سمجھاتے ہیں, جو بات ہے ہم دیکھتے نہیں. یعنی حدیث رسول کیسے کہتے ہیں ابھی ہو رہا, کیوں؟ وہ حدیث ہم کو ان سے ملی ہے. مسند ابھی ہو رہا, کیوں مسند ابھی ہو رہا؟ یہ احادیث ان سے ملی ہے ہم کو, فضل ہے ان کا. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ تو یہ علم ہم جن سے لیتے ہیں, جس کی بات ہوتی ہے ان کی طرف اس کی نسبت ہونی چاہیے, اور یہ لازمی ہے, ضروری ہے. ایک حدیث مبارکہ بتا کر میں اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں. صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے, صحیح بخاری صحیح مسلم متفقن علیہ حدیث ہے, دونوں میں بھی کتاب الایمان, کتاب الایمان میں انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ, کہ تم میں کا ایک شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا, یعنی کامل مومن نقص رہے گا اس کے ایمان میں, اس کے کردار میں, اس کے ایمان میں, کہ جو اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. کیا مجھے پسند ہے کہ میری بات کوئی اور نقل کرے, میری طرف حوالہ دیے بغیر, میری طرف انتساب کیے بغیر؟ مجھے پسند نہیں ہے کہ میری بات میری طرف منسوب کی جائے, بہائی نہیں. بالکل ویسے ہی ہم جس سے جو بات لیتے ہیں ہم اس بات کو انہی کی طرف منسوب کریں, یہ بے حد ضروری ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں امین بنائے, صاحب خلق بنائے. اللہ سبحانہ و تعالی نے جس کو جو فضل, جو علم, جو صلاحیت, جو فہم اللہ نے عطا کیا ہے, ہم ان سے استفادہ کرتے ہوں, ان کی طرف انتساب کرنے کا جو اعلیٰ اخلاق ہے اس کا ہمیں حامل بنائے, اور اللہ رب العالمین ہمیں علم عطا کرے, ہمیں فہم عطا کرے, ہمیں مجتہد بنائے, محنتی بنائے, اور اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں علم نافع سے مالا مال فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.